अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम हाज़िर हैं कुछ अहम ख़बरों के साथ आपके साथ, और हमारा मकसद ये है कि वो ख़बरें आप तक पहुँचें जो आप तक नहीं पहुँच सकती हैं, जो आम मीडिया या टेलीविज़न चैनल या अखबारात में शाया नहीं हो सकती हैं। हमारा मकसद ये है कि वो ख़बर आप तक पहुँचाई जाए जो आप सही मानों में जानना चाह रहे हैं। और इस हवाले से आज हम आपसे बात करेंगे। कुछ अहम ख़बरें हैं जो आप तक इससे पहले शायद ना पहुँच सकी हों, आपने ना सुनी हों। इस हवाले से हम आपसे बात करेंगे। सबसे पहले हम ज़िक्र करेंगे हुकूमत पर अदम एतमाद की जो तलवार फिर लटकने लगी है, और किसी भी वक्त वफाकी हुकूमत पर तहरीक अदम एतमाद जो है वो पेश की जा सकती है। इस हवाले से आज तफसीलन आपसे बातचीत की जाएगी। इसके साथ साथ PTI अरकान असम्बली, जो कौमी असम्बली के अरकान हैं PTI के, उनके इस्तीफ़े अभी तक मंजूर नहीं हुए हैं। ये इस्तीफ़े मंजूर क्यों नहीं हुए, इसकी क्या वजूहत हैं, ये भी हम आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ दुबई में आसिफ अली जरदारी किसके इशारे पर वहाँ पे गए हैं और वहाँ किस अहम बंदे से उनकी मुलाकात हुई है, इसकी तफसील भी हम आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि फराह गोगी की जो इंक्वायरी करने वाला इदारे का जो सरबराह था उसको तब्दील कर दिया गया है, इसको क्यों तब्दील किया गया है। और इसके साथ साथ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़ारजा जो है बिलावल भुट्टो ज़रदारी, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट और न्यूट्रल्स के ऊपर क्या तनकीद की है, इसकी तफसीलात हम आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले आपसे एक गुज़ारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आप सबसे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि वो तमाम न्यूज़ बर वक्त आपको पहुँच सकें जो आप देखना, सुनना और जानना चाहते हैं। तो चलते हैं अपने पहली खबर की तरफ कि सबसे पहले आपको ये बताते चलें कि वफाकी हुकूमत के ऊपर तहरीक अदम एतमाद की तलवार फिर लटकने लगी है। किसी भी वक्त हमारे ज़राए ने ये कहा है कि किसी भी वक्त वफाकी हुकूमत के ख़िलाफ़ जो तहरीक अदम एतमाद है वो पेश की जा सकती है। इसकी सबसे बड़ी वजह एक ये सामने आई है कि अभी तक जो PTI के अरकान असम्बली हैं उनके इस्तीफ़े मंजूर नहीं हुए। उनके इस्तीफ़े मंजूर क्यों नहीं हुए, इसकी वजूहत भी सामने आई हैं। और ये हमारे ज़राए ने हमें बताया है कि आसिफ अली जरदारी किसी एक अहम शख्सियत के कहने पे, अहम इदारे के सरबराह के कहने पे दुबई में गए थे और वहाँ एक हसास इदारे के सरबराह से उनकी मुलाकात हुई है और कुछ अहम मामलात के ऊपर उन्होंने बातचीत की है। और इसी हवाले से आपको बताते चलें कि आसिफ अली जरदारी ने अपने एक साथी को बताया है कि अभी तक जो PTI के अरकान असम्बली हैं उनके इस्तीफ़े मंजूर क्यों नहीं किए जा रहे हैं, इसकी क्या वजूहत हैं। तो जो उनके साथी हैं उन्होंने उनसे इफ्तिसार भी किया कि स्पीकर आपका अपना है, हुकूमत आपकी अपनी है, इसके बावजूद जो है वो आप इन PTI के जो अरकान असम्बली इनके इस्तीफ़े मंजूर क्यों नहीं कर रहे हैं। जिसके ऊपर आसिफ अली जरदारी का ये कहना था कि वो मुतअद्दिद बार जो है राजा परवेज़ अशरफ जो कौमी असम्बली के स्पीकर हैं उनको कह चुके हैं कि इनके इस्तीफ़े मंजूर किए जाएँ। लेकिन राजा परवेज़ अशरफ ने उनको ये बताया है कि किसी के कहने के ऊपर वो इन्होंने अभी तक इनके इस्तीफ़े मंजूर नहीं किए हैं। ये कौन लोग हैं जिनके कहने के ऊपर इस्तीफ़े मंजूर नहीं किए जा रहे हैं, ये कौन लोग हैं, इसकी तफसील हम आपको बताएंगे। उनका ये कहना था राजा परवेज़ अशरफ का कि ये वो लोग हैं, ये शहबाज शरीफ काबीना के कुछ अहम लोग हैं जिन्होंने अभी तक उनको रोका हुआ है और उन्होंने इनको मना किया हुआ है कि आप अभी तक जो है वो PTI अरकान असम्बली के इस्तीफ़े मंजूर ना करें। और सबसे बड़ी वजह यही है। और अगर PTI अरकान असम्बली के इस्तीफ़े मंजूर किए जाते हैं तो फिर हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पेश होने के जो इम्कानात हैं वो बिल्कुल कम हो जाएंगे। लेकिन ये अभी तक हुकूमत के ऊपर तलवार लटक रही है कि इनके इस्तीफ़े जब तक मंजूर नहीं किए जाते हैं, अगर ये दोबारा असम्बलियों में आ जाते हैं किसी तरीके से, तो हुकूमत के ख़िलाफ़ किसी भी वक्त जो है वो तहरीक अदम एतमाद लाई जा सकती है, पेश की जा सकती है। तो इसकी बड़ी वजह ये सामने आई है कि PTI अरकान असम्बली के इस्तीफ़े मंजूर सिर्फ इस वजह से नहीं हो रहे हैं कि शहबाज शरीफ काबीना के अपने लोग जो है वो रुकावट बने हुए हैं। उन्होंने स्पीकर को रोका हुआ है कि अभी तक इनके इस्तीफ़े मंजूर ना करें। और इसकी बड़ी वजह यही हो सकती है कि हुकूमत को दबाव में रखना और शहबाज शरीफ को भी दबाव में रखना। पहले ये खबरें सामने आ चुकी हैं कि मुस्लिम लीग नून के अंदर भी कुछ इख्तलाफात सामने आ रहे हैं। 2 लॉबीज़ बन चुकी हैं, एक जो शहबाज शरीफ की हमायती है और एक जो है वो मियाँ नवाज शरीफ की हमायती है। मियाँ नवाज शरीफ पहले भी ये कह चुके हैं कि वो इंतखाबात के हक़ में नहीं है, लेकिन इसके बावजूद जो शहबाज शरीफ के हमायती लोग हैं वो अभी तक कह रहे हैं कि नहीं, इंतखाबात वक्त से पहले नहीं होने चाहिए। लेकिन जो नवाज शरीफ हैं उनका मौक़िफ़ अक्सर तब्दील हुआ है और वो अभी भी उन्होंने ये मुतालबा किया है कि वक्त से पहले इंतखाबात करवाए जाएँ। तो मुल्क की सूरत हाल है वो कंट्रोल से बाहर होती जा रही है। ऐसी सूरत हाल में मुस्लिम लीग नून की साख जो है वो बुरी तरह मुतासर हो रही है। लेकिन शहबाज शरीफ के जो हमायती लोग हैं और इनकी जो कैबिनेट के लोग हैं वो अभी तक इनकार कर रहे हैं कि वक्त से पहले इंतखाबात ना करवाए जाएँ, इंतखाबात 2023 में होने चाहिए। ताहम
نواز شریف کا یہ موقف ہے کہ وقت سے پہلے انتخابات کروائے جائیں، اس کے اوپر بھی اختلافات ہیں، اور جو مسلم لیگ نون کے اپنے ارکان ہیں ان کے اندر بھی اختلافات پائے جاتے ہیں جو تاحال حل نہیں ہوئے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ہم یہ بتاتے چلیں کہ آصف علی زرداری جو دبئی میں گئے تھے، آپ کو بتایا کہ کسی ایک اہم حساس ادارے کے سربراہ کے کہنے کے اوپر دبئی میں گئے ہیں، وہاں جا کے ان سے انہوں نے ملاقات کی ہے، اور ملاقات میں بعض جو اہم معاملات ہیں ان کے اوپر ڈسکشن ہوئی ہے۔ اس کی تفصیلات بھی ہم آپ کو بتائیں گے ایک دو روز میں، جیسے تفصیلات ہمارے پاس پہنچیں گی کہ کیا اہم تفصیلات وہاں ڈسکس ہوئی ہیں۔ تاہم ابھی تک یہ اتھینٹک خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں کہ ایک حساس ادارے کے سربراہ سے ان کی وہاں ملاقات ہوئی ہے، اور انہوں نے اس حوالے سے بات چیت بھی کی ہے، اور پی ٹی آئی ارکان اسمبلی کے جو استعفے منظور نہیں ہیں اس حوالے سے بھی تفصیلاً گفت و شنید بھی وہاں پہ کی گئی ہے۔ اسی طرح آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں پرویز الہی، انہوں نے حلف لینے کے بعد سب سے پہلے کام یہ کیا ہے کہ فرا گوگی جو کرپشن کے جو کیسز ان کے اوپر چل رہے ہیں، اور اینٹی کرپشن کا ایک ادارہ ہے اس کے خلاف اس میں ان کے خلاف جو ہے وہ تحقیقات ہو رہی تھی، اور پرویز الہی نے حلف اٹھاتے ہی سب سے پہلے فرا گوگی کے خلاف جہاں جو ادارہ تحقیقات کر رہا ہے اس کے سربراہ کو، یعنی ڈی جی اینٹی کرپشن کو سب سے پہلے تبدیل کیا ہے، اور فی الحال جو ان کے خلاف تحقیقات ہو رہی تھی یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کو فی الحال روکنے کا اور بند کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ یہ بھی ایک ذرائع نے ہمیں کنفرم کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ فرا گوگی نے پنجاب میں جو حکومت کی تبدیلی کے لیے کاف لیگ کے ایک اہم رہنما کو 3 ارب روپے کی ایک بڑی رقم فراہم کی ہے تاکہ نون لیگ کے کچھ لوگوں کو خریدا جا سکے، اور یہ بھی اتھینٹک خبر ہے اور اس کی بھی تصدیق ہو چکی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو بتائیں کہ جس طرح آپ سے ہم نے ذکر کیا تھا کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے سپریم کورٹ اور نیوٹرلز کے اوپر تنقید کی ہے۔ ان کا شہباز شریف کا یہ کہنا تھا کہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ متعصبانہ فیصلہ ہے، اور سپریم کورٹ کے اختیارات کم کرنے کے حوالے سے سوچا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے ایک پارلیمانی کمیٹی بھی تشکیل دے دی گئی ہے جو سپریم کورٹ کے اختیارات ہیں، چیف جسٹس کے جو اختیارات ہیں اس کو کم کرے گی۔ شہباز شریف کا یہ کہنا تھا کہ سپریم کورٹ کا دورہ میں آ رہا ہے۔ سپریم کورٹ نے جب پی ٹی آئی کا دھرنا تھا تب سپریم کورٹ کے اوپر جب شلواریں ٹانگی گئی تھیں، لٹکائی گئی تھیں، اس کا نوٹس نہیں لیا، ہیلی کاپٹر کیس کا نوٹس نہیں لیا۔ اسی طرح عمران خان کی جو بہن ہے علیمہ خان، ان کو کلین چٹ دے دی گئی ہے۔ تو یہ دورہ میں آ رہا ہے سپریم کورٹ کا، اس طرح کے کیسز، اس طرح کے جو فیصلے ہیں اس سے دھچکا پہنچتا ہے۔ اسی طرح بلاول بھٹو زرداری کا ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ نیوٹرلز صرف ایک دن کے لیے نیوٹرلز ہوئے تھے، یہ ایک انتہائی افسوسناک بات ہے، اور نیوٹرلز ایک رات کے لیے نیوٹرل بننے سے جو ہے وہ 70 سال کے گناہ جو ہیں وہ معاف نہیں ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے بھی شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے سپریم کورٹ کو اور نیوٹرلز کو، اور ان کا یہی کہنا تھا کہ دورہ معیار اور ایک ملک میں 2 جو قانون ہیں وہ کسی صورت نہیں چل سکتے ہیں۔ قانون سازی کی اہم ضرورت ہے۔ سپریم کورٹ کے جو اختیارات کا معاملہ جو ہے وہ آج کل اہم ایشو بنا ہوا ہے۔ پارلیمان اور سپریم کورٹ آپس میں ٹکراؤ کی صورت بننے جا رہی ہے۔ اگر ایسی صورت ہوتی ہے تو کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اگر پارلیمان جو ہے اس کے اختیارات کم کیے جاتے ہیں، چیف جسٹس کے اختیارات کم کیے جاتے ہیں اور سپریم کورٹ کے اختیارات میں کمی کی جاتی ہے تو یہ ایک اہم ایشو ہوگا۔ اس حوالے سے جو پی ٹی آئی کے رہنما بابر اعوان، ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ اگر پارلیمان جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اختیارات کم کرے گی تو سپریم کورٹ اس کو اڑا کے رکھ دے گی۔ حالانکہ پارلیمان کا یہ کام ہے کہ وہ قانون سازی کرے، اور جو عدلیہ کا کام ہے وہ صرف قانون کی تشریح کرنا ہوتا ہے۔ جب تک قانون سازی اسمبلی کا کام ہے اور عدلیہ تشریح کر سکتی ہے، اس کے علاوہ عدلیہ کچھ بھی اس میں مداخلت نہیں کر سکتی ہے۔ لیکن یہ بھی ایک اہم بات سامنے آئی ہے کہ بابر اعوان آخر کس کے اشارے پہ یہ بات کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں۔ اور ایک اور اہم خبر آپ کو بتاتے چلیں کہ جو نیوٹرلز کے حوالے سے بڑی اہم خبریں جو ہیں وہ گردش کر رہی تھی، تو نیوٹرلز کے حوالے سے ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ نیوٹرلز کا جھکاؤ اب کچھ پی ٹی آئی کی جانب ہوتا جا رہا ہے، اور اس لیے تنقید کا نشانہ بنایا گیا پیپلز پارٹی کی جانب سے، نون لیگ کی جانب سے نیوٹرلز کے لیے کہ اگر آپ نے اسی طرح پہلے ہی یہ معاملہ کرنا تھا تو پھر بیچ میں ہمیں لانے کی ضرورت نہیں تھی۔ اور نیوٹرلز کا جھکاؤ جو ہے وہ پی ٹی آئی کی جانب ہوتا جا رہا ہے۔ جس طرح سپریم کورٹ کیس کا جو فیصلہ ہے، کیونکہ ایک ہی کیس، سیم کیس میں 2 مختلف فیصلے کیے گئے۔ ایک کیس میں سپریم کورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ حمزہ شہباز کے جو ووٹ ہیں ان کو کاؤنٹ نہ کیا جائے، 25 ووٹ جو منرفین ارکان تھے ان کے ووٹ کو جو ہے وہ کاؤنٹ نہ کیا جائے، اور دوسرے کیس میں بھی جو ارکان ہیں کاف لیگ کے 10 ارکان اسمبلی، ان کے 10 ووٹوں کو کاؤنٹ کیا جائے۔ تو اس حوالے سے ایک نئی بحث چھڑ گئی ہے، اور سیاسی حلقوں میں اور خاص کر جو اسی حوالے سے سپریم کورٹ بار کی جو ملک بھر کی جو بار کونسلز ہیں، ہائی کورٹس کی اور سپریم کورٹ کی، انہوں نے بھی ایک مشاورتی اجلاس بلایا تھا جس میں جو تمام بار کونسل کے نمائندے ہیں وہ شریک ہوئے۔ ان کا یہی
کہنا تھا کہ فرد واحد کی جو ہے وہ حاکمیت نہیں ہونی چاہیے. سپریم کورٹ میں جو اختیارات کا معاملہ ہے وہ صرف چیف جسٹس کا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ایک 5 رکنی جو موسٹ سینئر جج ہوتے ہیں، 5 جج، ان کے اوپر ایک کمیٹی بنائی جائے اور وہ یہ فیصلہ کر سکیں کہ کیا فل کورٹ تشکیل دیا جانا چاہیے یا نہیں دیا جانا چاہیے. یہ 5 ججوں کا اختیار ہونا چاہیے، صرف ایک فرد واحد جو چیف جسٹس ہے اس کا اختیار نہیں ہونا چاہیے. تو یہ تمام صورتحال ہے جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. یہ وہ خبریں ہیں جو شاید آپ تک اس سے پہلے نہ پہنچ سکی ہوں. ہم نے آپ کو یہ اتھینٹک خبریں پہنچائی ہیں اور مزید انشاءاللہ تعالی خبروں کا یہ سلسلہ آپ کے ساتھ جاری رہے گا. ہماری کوشش ہے کہ وہ خبر جو آپ تک نہ پہنچ سکے وہ آپ تک پہنچائیں. اس کے لیے آپ ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا اور ہمارے جو آپ کے ویوز جو تبصرہ ہے اس کے اوپر اپنے کمنٹس بھی دیجیے گا کہ آپ کو یہ ہماری جو تبصرہ ہے اس میں اگر مزید کوئی بہتری کے حوالے سے آپ کی تجاویز کی بھی ضرورت رہے گی. اپنا دوستوں رشتہ داروں کا خیال رکھیے گا. بہت بہت شکریہ.